नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। आज का उन्वान है हिजरत और इसके बाद इक़्तिसाबात। बुज़ुर्गान मोहतरम, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहले मक्का को 13 साल तक कलमे तौहीद ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की दावत दी, लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाया। लेकिन अहले मक्का ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत पर कदकन लगाया। मक्के की सरज़मीन को आपके लिए तंग कर दिया गया। आपको मक्का छोड़कर मदीना मुनव्वरा जाना पड़ा और हिजरत करना पड़ी। एक वक्त वो भी आया कि जब मक्का फ़तह हो गया और मक्के से मदीने की तरफ जो हिजरत ख़ासा थी उसकी मनसुखी का ऐलान किया गया। आपने फरमाया ला हिजरत बादल फ़तही, फ़तह मक्का के बाद अब यह हिजरत ख़ासा नहीं रहेगी, लेकिन हिजरत आम्मा उस वक्त भी बाकी थी, आज भी बाकी है और क़यामत तक बाकी रहेगी। हिजरत आम्मा का मतलब यह है कि अल्लाह तबारक व तआला ने जिन चीज़ों से मना फरमाया उन चीज़ों से रुकना, गुनाहों को छोड़ना, मुनकरात की महफ़िलों में शरीक ना होना, खराफात और बिदात की मजलिसों से इज्तिनाब और एहतराज़ करना। इस हिजरत आम्मा के नतीजे में अल्लाह तबारक व तआला दुनिया की तंगी से निकाल कर आखिरत की वसतों की तरफ पहुंचा देता है। हिजरत जिसकी बुनियाद पर इंसान के अंदर अल्लाह पर तवक्कुल, अल्लाह पर एतमाद पैदा होता है। आप हजरात को मालूम होगा कि जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर से हिजरत फरमा रहे थे तो आदाए इस्लाम उन्होंने आपके घर का मुहासरा कर रखा था, घेर रखा था। उनके हाथों में तलवारें मौजूद थी, लेकिन रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी सफ़ों को चीरते हुए और उनके बीच से निकल गए। आपको उन हजरात से किसी तरह का कोई ख़तरा और डर महसूस नहीं हुआ। इस हिजरत की बुनियाद पर इंसान के अंदर अल्लाह पर तवक्कुल पैदा होता है, एतमाद पैदा होता है। और आप जानते हैं कि हिजरत की बुनियाद पर जब इंसान सब्र करता है, साबित कदमी का मुज़ाहिरा करता है, तो उसके नतीजे में अल्लाह की तरफ से गैबी मदद होती है और अल्लाह तबारक व तआला हिफाजत फरमाता है। जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रात सहाबाए किराम ने मक्के के अंदर दावत इल्लाह के फरीदे को अंजाम दिया और अहले मक्का ने आपको अदियतें और तकलीफ़ें पहुँचाई, बलाएँ और मुसीबतें आप पर डाली, लेकिन आपने सब्र व तहम्मुल का मुज़ाहिरा किया। उन हजरात की जली कटी बातों को सुनकर आपने कोई जवाब नहीं दिया, बल्कि आपने खामोशी इख्तियार की। अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से भी आपको यही हुक्म था, फ़स्बिर कमा सबरा उलुल आज़्म मिनर रुसुल वला तस्ताजिल लहुम। ए पैगंबर, जैसे पहले उलुल अज़्म पैगंबरों ने सब्र का मुज़ाहिरा किया, आप भी सब्र कीजिए, जल्दी मत कीजिए। उसका नतीजा ये निकला कि अल्लाह तबारक व तआला ने एक बेहतरीन ज़िंदगी आपको और हज़रात सहाबाए किराम को अता फ़रमाई और एक ऐसी रियासत जो पुरअमन थी, जो हर तरह से महफूज थी, वो अल्लाह तबारक व तआला ने आपका मस्कन बनाया। मालूम इससे ये हुआ कि जब आदमी सब्र करता है, साबित कदमी का मुज़ाहिरा करता है, तो अल्लाह तबारक व तआला बेहतरीन ज़िंदगी अता फ़रमाता है, कामयाबी अता फ़रमाता है और हर तरीक़े से
صبر کرنے والوں کی حفاظت کی جاتی ہے۔ آپ حضرات کو معلوم ہوگا کہ ہجرت کے نتیجے میں اللہ کی طرف سے بعض معجزات کا ظہور ہوا کہ جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر سے نکل رہے تھے تو اعدائے اسلام جنہوں نے آپ کے گھر کو گھیر رکھا تھا، محاصرہ کر رکھا تھا، جن کے ہاتھوں میں تلواریں تھیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تھوڑی سی مٹی اٹھائی اور سورہ یاسین کی آیت وَجَعَلْنَا مِن بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِن خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ پڑھتے ہوئے وہ مٹی ان کے سروں پر ڈالی اور آپ ان کی صفوں کے بیچ سے بحفاظت نکل گئے، اور جب صبح کے وقت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کا دروازہ کھولا گیا تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بستر پر ان لوگوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پایا، اور اعدائے اسلام نامرادی کی وجہ سے مایوس ہوئے اور انہوں نے اپنے سروں پر جب ہاتھ پھیرا تو ان کے سروں پر مٹی پڑی ہوئی تھی۔ بزرگان محترم، جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم غار ثور میں تشریف لے گئے اور مکے کے لوگ آپ کو اور آپ کے یار غار کو تلاش کرنے کے لیے چاروں طرف پھیل گئے تو تلاش کرتے کرتے یہ لوگ غار ثور کے دروازے پر بھی پہنچے، لیکن وہاں پر معجزے کا ظہور اس طریقے پر ہوا کہ اللہ کی طرف سے ایک مکڑی آئی اور اس نے جالا تن دیا۔ جب انہوں نے غار ثور کے دروازے پر مکڑی کا جالا تنا ہوا دیکھا تو وہاں سے واپس آ گئی یہ کہتے ہوئے کہ اگر محمد ابن عبداللہ اور ان کے ساتھی غار کے اندر داخل ہوئے ہوتے تو یہ جالا صحیح سالم نہ ہوتا۔ وہیں پر ایک معجزہ یہ بھی ظاہر ہوا کہ جب وہ حضرات غار ثور کے اوپر چڑھے تو اگر وہ اپنے قدموں کی طرف دیکھ لیتے، اپنے تلووں کی طرف دیکھ لیتے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نظر آ جاتے، اور اسی بات کو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ اللہ کے رسول، اگر ان لوگوں نے اپنے قدموں کی طرف دیکھ لیا تو یہ ہم لوگوں کو دیکھ لیں گے۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، اے ابو بکر، تمہارا ان دو کے بارے میں کیا گمان ہے، کیا خیال ہے جن میں تیسرا اللہ ہے؟ اے ابو بکر، اللہ ہمارے ساتھ ہے، آپ مت ڈریے، مت گھبرائیے۔ تو بزرگان محترم، یہ اللہ کی طرف سے معجزے کا ظہور ہی تھا کہ ان حضرات کو اتنی توفیق نہ ہو سکی کہ پہاڑ کے اوپر چڑھ کر وہ نیچے کو دیکھ لیتے، اور اسی کے ساتھ ساتھ جب غار ثور سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ کے لیے روانہ ہوئے تو راستے میں معبد کا جھوپڑا تھا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے معبد سے فرمایا کہ اگر تمہارے پاس کوئی بکری وغیرہ دودھ کے لیے ہے تو ہمیں دودھ پلوا دو۔ معبد نے کہا کہ میرے پاس صرف ایک بکری ہے جو بہت زیادہ لاغر ہے، بہت زیادہ کمزور ہے، اور کمزوری کی وجہ سے، لاغر کی وجہ سے ریوڑ کے ساتھ نہیں جا سکی، وہ یہاں پر موجود ہے، نہ وہ دودھ دیتی ہے نہ کچھ دیتی ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کو میرے پاس لے کر کے آؤ۔ معبد اس بکری کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے کر کے آئی تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اس کے تھنوں پر ہاتھ پھیرنا تھا، اور اس بکری کے بانک میں دودھ بھر گیا، اور اتنا دودھ اللہ کے پیغمبر نے دوہا کہ خود بھی پیا، ابو بکر نے بھی پیا، معبد نے بھی پیا، ابو معبد کے لیے بھی رکھا گیا، اور جو گھر کے اندر جو برتن تھے وہ برتن بھی دودھ سے بھر گئے۔ بزرگان محترم، یہ ہجرت کی وجہ سے اللہ کی طرف سے بعد معجزات کا ظہور تھا، اور ہجرت کی وجہ سے
حضرات صحابہ کرام کی طرف سے فدائیت اور قربانی وہ بھی ظاہر ہوتی ہے۔ آپ حضرات کو معلوم ہوگا کہ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت فرما رہے تھے اور کفار مکہ مشرکین مکہ نے آپ کے گھر کا احاطہ کر رکھا تھا، گھیر رکھا تھا، تو آپ نے حضرت علی سے فرمایا، علی، لوگوں کی امانتیں میرے پاس رکھی ہوئی ہے، تم ان امانتوں کو واپس کر کے پھر مدینہ چلے آنا، اور آج رات تمہیں میرے بستر پر لیٹنا ہے اور میری چادر کو اوڑھ کر لیٹنا ہے۔ بزرگان محترم، کیسے وقت میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بستر پر لیٹے اور آپ کی چادر اوڑھ کر، جبکہ دشمنان اسلام چاروں طرف کھڑے ہوئے تھے اور ان کے ہاتھوں میں تلواریں تھیں، لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی جان کی پرواہ نہ کرتے ہوئے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بستر پر سوئے اور آپ کی چادر اوڑھ کر کے سوئے۔ حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہا، ان کے بارے میں آتا ہے کہ جب کفار مکہ مشرکین مکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر کو تلاش نہیں کر سکے تو یہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر پر پہنچے۔ دروازے پر جا کر کے دستک دی تو حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ اندر سے نکل کر کے آئی۔ ابو جہل نے پوچھا کہ تمہارے ابو کہاں ہیں؟ حضرت اسماء نے فرمایا، میں نہیں جانتی کہاں ہے۔ ابو جہل نے حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے رخسار پر تماچا رسید کیا، جس کی وجہ سے ان کی کان کی بالی زمین پر گری، اور بعض حضرات فرماتے ہیں کہ حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود زمین پر گری اور ان کی پیشانی زمین پر لگی اور ان کی پیشانی سے خون جاری ہو گیا۔ بزرگان محترم، یہ حضرات صحابہ کرام کی قربانیاں تھیں جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہر طرح کی قربانی دینے کے لیے تیار تھے۔ اور آپ حضرات کو معلوم ہوگا کہ جب غار ثور کے اندر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر کے جا رہے تھے تو آپ نے پہلے اس غار کی صفائی کی اور اس غار کے اندر جو سوراخ تھے کپڑے کے ذریعے سے ان سوراخوں کو بند کیا، لیکن ایک آدھ سوراخ کھلا رہ گیا تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا انگوٹھا اس سوراخ پر رکھ لیا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زانوں پر سر رکھ کر سو گئے۔ ادھر کوئی زہریلا جانور آیا اور اس نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ڈس لیا، کاٹ لیا، لیکن قربان جائیے کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ذرہ برابر حرکت نہیں کی۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ میرے محبوب کی آنکھ کھل جائے اور ان کی نیند میں خلل پڑے۔ اس زہر کا مقابلہ کرتے رہے، اس زہر کو برداشت کرتے رہے، اذیت اور تکلیف کو انہوں نے برداشت کیا، لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نیند میں خلل نہ آ پائے، کوئی حرکت نہیں کی۔ لیکن جب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھ سے آنسو گرا اور وہ آنسو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے رخسار مبارک پر آ کر کے گرا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھ کھل گئی۔ آپ نے فرمایا، ابو بکر کیا بات ہے؟ ابو بکر نے کہا کہ اللہ کے پیغمبر، مجھے کسی جانور نے ڈس لیا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لعاب دہن لگایا اور وہ انگوٹھا ٹھیک ہو گیا۔ بعض حضرات علماء فرماتے ہیں، اگرچہ یہ روایت غیر مستند ہے، ضعیف روایت ہے، کہ وہ جو سانپ تھا دراصل جن تھا جو 500 سال سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کا مشتاق تھا، لیکن جب وہ جن آیا تو ظاہر سی بات ہے وہاں پر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انگوٹھا رکھا ہوا تھا، تو اس جن نے جو سانپ کی شکل میں آیا تھا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انگوٹھے کو ڈس لیا۔ بزرگان محترم، یہ جو ہجرت تھی، اس ہجرت سے مسلمانوں کے لیے سن تاریخ کا آغاز ہوتا ہے۔ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صحابہ کرام کو بلا کر مشورہ کیا کہ مسلمانوں کے پاس کوئی سن تاریخ ہونا چاہیے جو دیگر اقوام کی تاریخوں سے ممتاز ہو، علیحدہ ہو۔ کسی نے کہا کہ تاریخ کا آغاز
हुजूर की बेइज्जत से कर दिया जाए, किसी ने कहा विलादत से कर दिया जाए, किसी ने कहा वफ़ात से कर दिया जाए। लेकिन हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि सन तारीख़ का आगाज़ हिजरत से किया जाए। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को ये राय बहुत पसंद आई और मुसलमानों के लिए सन तारीख़ का आगाज़ हिजरी से कर दिया गया। बुज़ुर्गान मोहतरम, अपने हिसाब व किताब को हमें हिजरी तारीख़ से करना चाहिए और ये सुन्नत भी है। लेकिन अलमिया और अफसोस ये है कि आज मुसलमान एक दो चाँद को तो याद रखते हैं, जैसे रमज़ान का चाँद है, हज का चाँद है, बकिया महीने के जो चाँद होते हैं उनके देखने का और चाँद की तारीख़ महफूज रखने का कोई एहतमाम नहीं करते, जबकि इससे अपने हिसाब व किताब को रखना सुन्नत है। इसलिए कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफाइर राशिदीन अल महदीयीन, तुम्हारे लिए मेरी सुन्नत को लाजिम पकड़ना और मेरे बाद मेरे खुलफाए राशिदीन की सुन्नत को लाजिम पकड़ना ज़रूरी है। इसलिए कि हज़रात सहाबाए किराम वो हैं कि जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े पर चले, जिन्होंने किसी भी तरह का कोई तगय्युर और तबद्दुल नहीं किया। और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाकायदा इसका ऐलान फरमाया, अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफाए राशिदीन। और आपने फरमाया कि 10 वो सहाबा हैं जो अशरे मुबशरा में से हैं। हज़रात सहाबाए किराम के बारे में अल्लाह तबारक व तआला कुरान करीम में फरमाता है, रज़ियल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन्हु, अल्लाह उनसे राज़ी हो गया, वो अल्लाह से राज़ी हो गए। हज़रात सहाबाए किराम की शख्सियात वो हैं जिनके बारे में कुरान ये कहता है, फ़इन आमनू बिमिस्लिमा आमन तुम बिही, अगर वो इस तरीके से ईमान ले आए जिस तरीके से तुम ईमान ले आए। बुज़ुर्गान मोहतरम, हज़रात सहाबाए किराम के ईमान को दूसरे लोगों के ईमान के लिए मेयार करार दिया गया। हज़रात सहाबाए किराम मेयार हक़ हैं। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मसूद कहते हैं कि सहाबा जो दिलों के एतबार से बिल्कुल सादा थे, नेक थे और इल्म के एतबार से गिराई और गहराई लिए हुए थे। बुज़ुर्गान मोहतरम, हज़रात सहाबाए किराम का तज़किरा सिर्फ़ खैर से करना चाहिए और मुशाजरात सहाबा के सिलसिले में, हज़रात सहाबाए किराम के आपस में इख्तिलाफ के सिलसिले में सुकूत और ख़ामोशी इख्तियार करनी चाहिए। हज़रात सहाबाए किराम का मकाम व मर्तबा बहुत आला अरफ़ा है और अल्लाह तबारक व तआला ने अपने नबी की सोहबत के लिए उन हज़रात को मुंतखब फरमाया और हज़रात सहाबाए किराम की बदौलत आज किताब व सुन्नत हम तक पहुँची है। और जो आज हम लोग मुसलमान हैं, हमारे पास किताब व सुन्नत की सूरत में जो कीमती नुस्खे कीमिया मौजूद है, यह हज़रात सहाबाए किराम ही की देन है। लिहाजा हज़रात सहाबाए किराम बहुत आला दर्जे की चीज़ है। अदना से अदना दर्जे का सहाबी अगर पूरी दुनिया के बुज़ुर्गान दीन, उलमा, अकाबिरीन अमल करते रहें, लेकिन एक अदना दर्जे के सहाबी की मकाम तक नहीं पहुँच सकते। बुज़ुर्गान मोहतरम, अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला मुझे भी किताब व सुन्नत पर अमल करने की तौफ़ीक मरहमत फ़रमाए और आप हज़रात को भी किताब व सुन्नत पर अमल करने की तौफ़ीक मरहमत फ़रमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग।